आसमां गर तेरे तलवों का नजारा करता, आसमां गर तेरे तलवों का नजारा करता, आसमां गर तेरे तलवों का नजारा नीचे होता है, इसका रुख कहां होता है? नीचे, ऊपर नहीं होता, ठीक है? आसमां गर तेरे तलवों का नजारा करता, तो रोज एक चांद तसल्लु गुनाह भी करते रहो और फिर हुजूर करम, हुजूर करम करना है, और वो करीम कैसे करके तुम्हारे गुनाह मांगे, तुम्हारी पनाह और तुम कहो नामन में आ, तुम पे करो। हालांकि उल्टी बातों में तो बंदों को सीधा किया, सीधा कर जाता है, तो सीधा करो लफ्जे में, है ना? सीधा करना, आप सही समझो, ये सीधा करना, सुनो इसको, ये वही के गिरो आप और उन पर मच लो, उल्टी बातों पे कहो कौन न सीधा करता, उल्टी बातों पे कहो कौन न सीधा करता, उल्टी बातों जब मुनीरा है कि जिस रास्ते से गुजर जाए और जो जर्रे हुजूर की मुबारक कदमों के नीचे आ जाए ना, उन जर्रों में धूम पड़ जाती है। अनशम्स, क्या वो जर्रा जर्रा कहता है मैं सूरज हूं, मेरे आका ऐसे से राजम मुनीरा कि धूम जर्रों में अनशम्स की पड़ जाती है, मैं सूरज मैं सूरज मैं सूरज मैं सूरज मैं सूरज मैं धूम जर्रों में शम्स पड़ जाती है, बस जिस तरफ से है गुजर गुजर चांद हमारा कहता, जिस तरफ से गुजर चांद आर कमाल है। कहते हैं आह क्या खूब था गर हाजिर दर होता मैं, कितना मजा आता ना अगर मदीने में होता, कितना अच्छा होता ना। ये देखो ना अभी कितनी हाजिरियां बंद हैं, अभी पता चला खुल गई हैं, दो दिन पहले उम्र के वीजे खुल गए, मदीने के वीजे खुल गए, अल्लाह हमें नसीब फरमाए हाजिरी।
کہتے ہیں آہ کیا خوب تھا در حاضر در ہوتا میں. اچھا دل کرتا کیا ان کے سائے کے تلے چین سے سویا. پلک سینے تا آنکھ اٹھتی تو میں جھنجھلا پلک سینے تا دل بگڑتا تو میں گھبرا کے سنبھالا کرتا دل بگڑتا اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ جائز نہیں. اور سجدہ کرنے کے لیے ہمارا رخ کس طرف ہوتا ہے؟ کعبے کی طرف. کعبہ ایک سمت ہے, کعبہ ایک سمت ہے. کعبے کو سجدہ کرتے نہیں الحمدللہ. سجدہ اللہ کو ہے, ٹھیک ہے. کعبے کو سجدہ نہیں ہوتا. یاد رکھیے اس بات کو. سارا کہاں کا رخ کہاں ہوتا ہے؟ ممبرا کعبۃ اللہ شریف کی طرف. یہ کہتے ہیں نا, جب بندہ ہوش میں ہو. اگر بندہ ہوش میں نہیں, بے خدا نا کبھی سجدے میں سوئے در گرتا. ہوش نہیں, بے خودی ہے. بے خدا نا کبھی سجدے میں سوئے در گرتا. اب ہوش آتا تو پھر جانی پہ قبلہ کبھی چوک کے پلٹا کرتا. جانی بے قبلہ کبھی چوک کے پلٹا کرتا. بام تک دل کو کبھی بال کبوتر دیتا. جا اڑ جا اڑ جا اڑ جا اڑ جا. دل کو میں پردے دیتا کبوتر کے. جا اڑ, کبھی اڑنے کی تمنا. بام تک دل کو کبھی بال کبوتر دیتا. پھر خاک پر گر کے کبھی ہائے خدا آئے کرتا. خاک پر گر کے کبھی اللہ اکبر. کیا وہ مقام ہے کہ جہاں اپنے کو بھی ہوش نہیں ہوتا, بندہ حیران ہی حیران رہتا ہے کہ کہاں تھا میں, کہاں ہو گیا میری اوقات میں. کبھی خود اپنے تحیر پہ محرام ہوتا, کبھی خود اپنے سمجھنے کو نہ سمجھا کرتا. کبھی خود اپنے سمجھنے کو میں سمجھا کرتا. کبھی کہتا کہ یہ کیا بزم ہے کیسی ہے بہار. کبھی کہتا کہ یہ کیا بزم ہے کیسی بغار. کبھی انداز تجاہل سے میں توبہ کرتا. کبھی انداز تجاہل سے میں توبہ کرتا. کبھی کہتا کہ یہ کیا جوش جنوں ہے ظالم. کبھی کہتا کہ یہ کیا جوش جنوں ہے ظالم. کبھی پھر کبھی پھر گر کے تڑپنے کی تمنا کرتا. کبھی خود گر کے تڑپنے کی تمنا کرتا. میں سمجھانے کے لیے آپ کو ایک بات کروں. دیکھیں یہ محفل آپ نے کی ہے, آپ نے جب محفل کی تو آپ نے دعوت عقیقے کی. اللہ مبارک.
تو آپ نے ضرور دعوت بھی دی ہوگی اور تقریباً سارے مدنی ہوں گے. اس میں کوئی ایسا بندہ آ جائے تو بالکل ہی فارغ ہو، مطلب کسی ریاست کے قابل قبول بھی نہ ہو اور آ جائے تو آپ کو ٹھوکو گے نہیں، لیکن آپ کی نظر میں کھٹکے گا، نظر میں کھٹکے گا. آیا کیوں؟ میں تو بلایا بھی نہیں آ گیا. نظر میں کھٹکنا. مدینہ منورہ پہنچ کر عاشق کی شان تو دیکھو، ستھری ستھری وہ فضا دیکھتے غرق گناہ اپنی آنکھوں میں خود اس بزم میں کھٹکا کرتا، اپنی آنکھوں میں خود اس بزم میں کھٹکا کرتا. کبھی رحمت کے تصور سے ہنسی آ جاتی، کبھی رحمت کے تصور سے ہنسی آ جاتی. ہنستے ہنستے جب دیکھا کہ ہوں کہاں، کچھ ادب بھی کر تو پاسے آداب، کبھی ہونٹوں کو بخیا کرتا، پاسے آداب کبھی ہونٹوں کو بخیا. کبھی رحمت کے تصور سے ہنسی آ جاتی، پاسے آداب کبھی ہونٹوں کو بخیا کرتا. یہ مزے خوبی قسمت سے جو پائے ہوتے، سخت دیوانہ تھا گر خلد کی پرواہ کرتا، سخت دیوانہ قصد مدینہ نہیں رونا یہی، اور میں آپ سے کس بات کا شکوا کرتا، اور میں آپ سے کس بات کا شکوا کرتا. اسماں گر کرتا